السلام علیکم یار، یہ مچھلی آ گئی ہے، آج فش فرائی کرنے والے ہیں۔ مچھلی اور چاول بن رہے ہیں، چاول ابال لیے ہیں، اب مچھلی کو فرائی کر رہے ہیں، 5 منٹ کے بعد پھر آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں۔ Ja. Ja? Ja. Ja, so was ich jetzt finde.